हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे एक ऐसे मुल्क की जिसका नाम सुनते ही दिमाग में तारीख, तहजीब और ताकत का ख्याल आता है। जी हाँ, आज की डेट में जो मुल्क या जो कंट्री सबसे ज़्यादा डिस्कशन का टॉपिक बना हुआ है, सेंटर ऑफ टॉक है, वो है ईरान। तो चलिए आज हम बात करते हैं ईरान की। ईरान, जिसे हम पुरानी ज़बान में फ़ारस भी कहते हैं, यह वो मुल्क है जहाँ कभी शेर व शायरी के बादशाह रहा करते थे, कभी आग की देवी की पूजा होती थी और आज यह अपनी एक नई पहचान बना चुका है। इस वीडियो में हम ईरान के करंट अफेयर्स की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे ईरान की हिस्ट्री की। ओल्ड टाइम में ईरान कैसे डेवलप हुआ, कौन कौन से एम्पायर्स ने वहाँ पर राज किया और कैसे जो है वो ईरान, जो प्रेजेंट ईरान हम देखते हैं, वो कैसे डेवलप्ड हुआ। तो चलिए दोस्तों, वक्त की मशीन में बैठते हैं और करते हैं ईरान के तारीख़ी सफ़र की शुरुआत। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे प्राचीन ईरान। ईरान का इतिहास लगभग 5000 साल पुराना है। सबसे पहले यहाँ एलामाइट सभ्यता थी, लगभग 2700 बीसी में। लेकिन असली शुरुआत होती है मीडियन एम्पायर से। मीडियन एम्पायर, जिनके लोगों को हम बोलते थे मीडीज़, जिन्होंने ईरान को एकता दी, और उनके बाद आए आर्मेनियन एम्पायर। और यह वो दौर है जब ईरान दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बन चुका था। आर्मेनियन एम्पायर एक, या जिसको हम उनके जो सबसे फेमस रूलर थे आर्मेनियन एम्पायर के, साइरस द ग्रेट, एक ऐसा शख्स जिसे तारीख इंसानी हुकूक का पहला रखवाला कहती है। उसने साइरस सिलेंडर बनवाया, जिसे पहला इंसानी हुकूक चार्टर भी कहा जाता है। उसके बाद आया डेरियस द फर्स्ट। उसने पूरे साम्राज्य को 20 प्रांतों में बांटा, हर जगह एक जैसा कानून लगाया और एक शानदार रोड सिस्टम बनवाया, जिसे हम रॉयल रोड कहते हैं। इसी दौर में परसेपोलिस बनवाया गया, ईरान का वो शहर जो आज भी अपनी शान दिखाता है। लेकिन ये दौर ज़्यादा चला नहीं। आया अलेक्जेंडर द ग्रेट 330 बीसी में, जिसने कि फारस को जलाकर राख कर दिया था। उसके बाद आता है पर्थियन और सासानी एम्पायर। अलेक्जेंडर के बाद पर्थियन साम्राज्य आया। ये वो लोग थे जो रोम से टक्कर लेने के लिए मशहूर थे। उसके बाद आया सासानी साम्राज्य, जो ज़ोरेस्ट्रिनिज़म का आखिरी और सबसे शानदार वक्त था। ये वो दौर था जब ईरान और रोम दो ताकतें आमने सामने थीं। सासानी का जिक्र हमें शाहनामे में भी मिलता है। यह एक महान महाकाव्य है जो फिरदौसी ने लिखा था। अब हम बात करेंगे कि जब ईरान के ऊपर अरब का हमला हुआ और इस्लामिक गोल्डन टाइम ईरान में शुरू हुआ। 7वीं सदी में कुछ ऐसा हुआ जो ईरान की तकदीर बदल कर रखने वाला था। अरब का हमला 651 एडी में सासानी साम्राज्य का अंत हुआ और इस्लाम ने यहाँ पर शुरुआत की। पर दोस्तों, ईरान ने इस्लाम को अपनाया, पर अपने रंग में। शिया इस्लाम, जिसे धीरे धीरे ईरान की पहचान बन गया। इस दौर में ईरान साइंस, मैथ्स, मेडिसिन में आगे रहा। एविसेना जैसे डॉक्टर्स ने यहाँ मेडिसिन लिखी उस दौर में। लेकिन सियासी तौर पर अब ईरान मुख्तलिफ मुसलमान खिलाफतों के अधीन था। उमैयद, अब्बासिद, फिर आए मंगोल,
چنگیز خان کے بعد ہلاگو خان نے بغداد اور ایران کو تباہ کر دیا تھا۔ پھر شروع ہوتا ہے صفوی سامراج، ایران کا پناہ جاگرن۔ 1501 میں ایک نیا مقام آیا صفوی سامراجیہ کا۔ انہوں نے شیعہ اسلام کو ایران کا آدھکارک مذہب بنایا۔ اس دور میں ایران نے اپنی پہچان واپس پائی تھی۔ صفوی راج میں اصفہان شہر بنوایا گیا جو دنیا کے خوبصورت شہروں میں شامل ہے۔ یہی وہ دور ہے جب ایران، ترکی اور بھارت تینوں اپنی شان پر تھے۔ شاہ عباس ایک ایسا بادشاہ جس نے دشمنوں کو نہیں اپنے گھر والوں کو مار کر طاقت حاصل کی تھی۔ اس کے بعد آتا ہے قاجر اور پہلوی ونش۔ صفوی کے بعد ایران کمزور ہوتا ہے، قاجر ونش آتی ہے۔ یہی وہ دور ہے جب روس اور برٹن ایران سے اپنا اثر وہاں پر بڑھا رہے تھے۔ ایران ان کا مقابلہ کر نہیں پایا، جس کے بعد 1925 میں رضا خان، ایک آرمی آفیسر جس نے خود کو وہاں کا بادشاہ بنا لیا، یہ پہلوی ونش کی شروعات ہے۔ وہ ایران کو ماڈرن بنانا چاہتا تھا، ریلوے، اسکول، ملز، لیکن اندر ہی اندر ایک طرح کی ڈکٹیٹرشپ کا قانون چل رہا تھا۔ 1953 میں ایک بڑا ٹوئسٹ آتا ہے۔ محمد مصدق ایران کے پاپولر لیڈر تھے۔ انہوں نے آئل انڈسٹری کو نیشنلائز کر دیا، جس سے برٹن جو ہے وہ غصے سے بھر گیا۔ CIA اور برٹش انٹیلیجنس نے تختہ پلٹ دیا، مصدق گئے اور شاہ واپس آ گیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں 1979 کی ایرانی کرانتی کے بارے میں۔ دوستوں، آپ جانتے ہیں 1979 کی ایرانی کرانتی، جو کہ ایران کی ہسٹری میں بہت بڑا مقام رکھتی ہے۔ ایران کے لوگ شاہ سے تنگ آ چکے تھے۔ کرپشن، غریبی اور ودیشی دخل اندازی سب کے خلاف، وہاں کی جو نارمل پبلک تھی وہ ان سب چیزوں کے خلاف تھی۔ تب ایک شخص اٹھا، آیت اللہ خمینی، جس کو جو ہے وہ لوگوں نے خوب پسند بھی بہت کرتے تھے، وہاں کی لوکل پبلک، اور انہوں نے اس زمانے میں ایران کے لوگوں کو ایک کیا۔ آج کی ڈیٹ میں آیت اللہ خمینی کسی انٹروڈکشن کے جو ہے وہ محتاج نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہوگا جب سے امریکہ، اسرائیل اور ایران کا کانفلکٹ چل رہا ہے، ایک نام سب جانتے ہیں، آیت اللہ خمینی۔ آج کی ڈیٹ میں وہ اس دنیا میں نہیں ہیں، بٹ وہی تھے جنہوں نے 1979 میں ایرانی کرانتی کو جو ہے وہ آگے بڑھایا اور ایران کو یونائٹ کیا۔ 1979 میں لوگ سڑکوں پر اتر آئے، شاہ جو تھے وہ وہاں کے بھاگ گئے اور ایران ایک اسلامک ریپبلک بن گیا۔ یہ کرانتی دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس وقت ایران میں اب دھرم ہی سرکار بن گیا تھا۔ اس کے بعد ایران نے امریکہ کو اپنا نمبر 1 دشمن بنا لیا اور ایران ہاسٹیج کرائسس میں 52 امریکیوں کو 444 دن تک بندی بنایا گیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں آدھنک ایران کی اور اس کا کنکلوژن کیا ہوا۔ آج کا ایران کیسا ہے؟ ایران میں ڈیموکریسی کا سسٹم ہے، لیکن سب کچھ سپریم لیڈر کے کنٹرول میں ہے۔ مہیلاؤں کو حجاب پہننا ضروری ہے، میڈیا پر کنٹرول ہے اور اکنامی پر انٹرنیشنل سینکشنز کا اثر ہے۔ پھر بھی ایران سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے ہے، میزائل پروگرامز، نیوکلیئر انرجی اور اسپیس ٹیکنالوجی۔ اور جو چیز ایران کو الگ کرتی ہے وہ ہے اس کا کلچر۔ فارسی شاعری، مہمان نوازی، پرشین کارپوریٹس، کیسر اور پرانی تاریخ آج بھی زندہ ہے۔
تو دوستوں یہ تھا ایران کا ایک تاریخی سفر، ایلامائٹس سے سائرس تک، صفاوی سے کرانتی تک اور آج تک۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا اس کو آپ کومنٹ میں بتائیے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، بائے۔